لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. مردے آپس میں کلام کرتے ہیں، اس زمن میں ابو شیخ اور ابن حبان نے کتاب الوصایا میں یہ اپنی سند سے روایت کیا ہے کہ لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ کیا مردے بھی آپس میں کلام کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ ہاں آپس میں کلام بھی کرتے ہیں اور ملاقاتیں بھی کرتے ہیں. ابن ابی دنیا نے اپنی سند سے روایت کیا کہ ایک گورکھن بسرے میں رہتا تھا، تو اس نے بتایا کہ ایک دن میں نے قبر کھودی اور اسی کے قریب سو گیا تو خواب میں دو عورتیں آئیں. ان میں سے ایک نے کہا کہ اے عبداللہ، میں تجھے اللہ کا واسطہ دیتی ہوں کہ تُو اس عورت کو مجھ سے دور کر دے. میں بیدار ہوا تو دیکھا کہ ایک عورت کا جنازہ لایا جا رہا ہے. میں نے لوگوں سے کہا تم دوسری قبر پر چلے جاؤ، وہ چلے گئے. اور جب رات ہوئی تو پھر وہی عورتیں آئیں اور آ کر کہنے لگیں کہ جزاک اللہ، تم نے ہم سے بہت لمبی برائی کو دور کر دیا ہے. میں نے اس عورت سے پوچھا کہ تو مجھ سے کلام کرتی ہے مگر تیرے ساتھ والی عورت کلام نہیں کرتی، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو وہ بولی کہ یہ بغیر وصیت کے مر گئی تھی، اور جو بغیر وصیت کے مرے تو وہ محشر تک کلام نہیں کر سکتا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور اسی کو پھر کتاب الوصایا میں بھی بیان کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے مردوں کو وصیت نہ کی تو اس کے مردوں کے ساتھ باہم کلام کرنے کی اجازت نہ ہوگی. تو بہرحال وصیت جو ہے اس کی بڑی اہمیت اور افادیت ہے. اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، اس کو امام دیلمی نے حضرت انس سے روایت کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روایت کیا، میں نے خواب میں دو عورتوں کو دیکھا، ان میں سے ایک کلام کرتی ہے اور دوسری خاموش ہے، حالانکہ دونوں جنتی ہیں. میں نے پوچھا تو اس نے کہا کہ ایک بغیر وصیت کے مری تھی، اس لیے کلام نہیں کرتی اور روز محشر تک کلام سے محروم رہے گی. وما علینا الا البلاغ.